قول نمبر 275 تماؤ حرص. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لالچ جہاں وارد کر دیتی ہے وہاں سے نکلنے نہیں دیتی ہے, اور یہ ایک ایسی ضمانت دار ہے جو وفادار نہیں ہے کہ کبھی کبھی تو پانی پینے والے کو سیرابی سے پہلے ہی اچھل جاتا ہے, اور جس قدر کسی مرغوب چیز کی قدر و منزلت زیادہ ہوتی ہے اس کے کھو جانے کا رنج زیادہ ہوتا ہے. آرزوئیں دیدہ بصیرت کو اندھا بنا دیتی ہیں, اور جو کچھ نصیب میں ہوتا ہے وہ بغیر کوشش کے بھی مل جاتا ہے.